نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم خواتین و حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید کرتا ہوں آپ احباب خیر و عافیت سے ہوں گے اور دونوں ہاتھوں سے اللہ رب العزت کی دی ہوئی نعمتوں کو سمیٹ رہے ہوں گے جی خواتین و حضرات اللہ رب العزت نے انسان کو پیدا فرمایا اور اللہ پاک نے انسان کی خدمت کے لیے کائنات کا نظام چلایا دنیا کے اندر انسان کو بھیجا پھر پورے کائنات کا نظام انسان کے لیے چلایا اور پوری کائنات کو انسان کے لیے مسخر کر دیا کائنات کی کوئی بھی چیز ہے وہ انسان کے پاؤں کے نیچے ہے انسان کے ہاتھ کے نیچے ہے انسان کے قبضے کے نیچے ہے بڑے سے بڑا کام بھی انسان چھٹکیوں میں کر سکتا ہے وجہ اس کی یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے پوری کائنات کے نظام کو انسان کی خدمت میں لگا دیا ہے لیکن انسان کو اللہ رب العزت نے کس مقصد کے لیے بھیجا ہے اس کا ذکر اللہ پاک نے قرآن پاک میں فرما دیا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ کہ ہم نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا بہرحال خواتین و حضرات کائنات کی ہر چیز انسان کے لیے مسخر ہے اب جب انسان کے اوپر کوئی تکلیف کوئی پریشانی کسی قسم کی کوئی تکلیف یا پریشانی آتی ہے تو اللہ رب العزت اس چیز پر قادر ہیں کہ اللہ پاک آسمان سے اس کے لیے مسائل کا حل اتاریں اس کے لیے رزق آسمان سے اتاریں اور اس کو نظر آئے خود اللہ پاک اس کو دیں اپنے خزانوں سے براہ راست دیں اللہ پاک اس چیز پر قادر ہیں ان اللہ علی کل شیء قدیر اللہ ہر چیز پر قادر ہے سب کچھ کر سکتے ہیں لیکن خواتین و حضرات اللہ رب العزت کا یہ قانون نہیں ہے یہ ضابطہ نہیں ہے کہ اللہ پاک ایسا کریں اللہ پاک نے کائنات کے نظام کو اسباب کے ساتھ جوڑا ہے اللہ پاک ایسے کر سکتے تھے کہ انسان کو محنت مزدوری کرنے کی ضرورت نہیں کھانا کھانے کی بھی ضرورت نہیں جب کھانے کا وقت ہو بھوک لگے تو خود بخود پیٹ بھر جائے اللہ ایسا بھی کر سکتے تھے لیکن اللہ نے ایسا نہیں کیا اللہ پاک نے اسباب کے ساتھ چیزوں کو جوڑا بھوک لگی ہے کمائی کرو ہاتھ سے کماؤ اور خواتین کی ذمہ داری ہے وہ کھانا بنائیں اس کے بعد نوالہ توڑ کر منہ کے پاس لاؤ پھر اس کے بعد اللہ رب العزت اپنے حکم سے پیٹ کو بھر دیتے ہیں اتنا کام انسان کے لیے اللہ پاک نے یہ ضروری قرار دیا ہے اسی طرح جتنے بھی مقاصد ہیں سب کے لیے اللہ پاک نے اسباب کو جوڑا ہے اسباب کے ساتھ جوڑا ہے اسباب رکھے ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی مبارکہ کے اندر آپ علیہ الصلوۃ والسلام بیمار ہوئے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دوائی بھی استعمال کی اور دوائی استعمال کر کے یہ امت کو سبق دیا کہ سب کچھ اللہ کی ذات پر چھوڑ دینا اور ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے بیٹھ جانا کہ جو تقدیر میں ہوگا وہ ہو جائے گا یہ توکل کے خلاف ہے ٹھیک ہے یہ اللہ کا حکم اور حضور کا طریقہ نہیں ہے آج جو چیز میں آپ حضرات کی خدمت میں لے کر آیا ہوں ہمارے چینل کا مقصد یہ ہے کہ لوگوں کو جتنے بھی مسائل ہیں جتنے بھی مسائل درپیش ہیں چاہے وہ روحانی ہیں چاہے وہ جسمانی ہیں کسی بھی طرح کے مسائل ہیں ان کا حل ان کو ہمارے چینل سے اچھے طریقے سے مل جائے جیسا کہ آپ ہماری ویڈیوز دیکھتے رہتے ہیں کہ وقتاً فوقتاً کسی نہ کسی موضوع پر کسی نہ کسی مسئلے پر ہم ویڈیو بناتے رہتے ہیں آج جو چیز ہم لے کر حاضر ہوئے ہیں کہ لوگوں کا ایک مسئلہ یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم نے بورنگ کروائی لیکن اس کا پانی میٹھا نہیں ہے پانی میٹھا نہیں آتا کھارا پانی ہے پینے کے قابل نہیں ہے استعمال کے قابل نہیں ہے پانی تو خواتین و حضرات جو وظیفہ آج میں آپ حضرات کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا ہوں اس کا موضوع یہی ہے
कि आप अगर चाहते हैं कि हम बोरिंग करवाएं और पानी मीठा आए, इस्तेमाल के काबिल हो, मीठा पानी हो, तो हमसे ज़रूर रابطہ कीजिए और बोरिंग का पानी मीठा करने का हमसे वजीफ़ा लीजिए और हमें उसके बाद रिज़ल्ट भी बताइए कि आपको हमारे इस वजीफ़े से फ़ायदा हुआ या नहीं हुआ। नंबर आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। अगर आप बोरिंग करवाना चाहते हैं और ये चाहते हैं कि बोरिंग का पानी मीठा हो, तो हमसे ज़रूर रابطہ कीजिए और अमल हमसे लीजिए। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के हुक्म से बोरिंग का पानी मीठा होगा। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हमारी तमाम ज़रूरियात और तमाम मुश्किलात को अपने गैब के ख़जानों से पूरा फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।